আসসালামু আলাইকুম। হ্যালো ভিউয়ার্স, চ্যানেলটা লাইক অ্যান্ড সাবস্ক্রাইব করবেন। ভিডিওটা ভালো লাগলে কমেন্ট করে জানাবেন, বেশি বেশি করে শেয়ার করবেন। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है और दुनिया वाले इंसानों को ये मैसेज दे रहा है, दुनिया वाले इंसानों को खबरदार कर रहा है कि ये दुनिया वाले लोगों सुनो, तुम्हें इल्म दीन हासिल क्यों करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा के अंदर वाज़े कर रहा है और अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है तकादु तमय्यज़ु मिनल गैज़। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस दिन की तरफ इशारा कर रहा है जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अदल की कुर्सी पर बैठेगा, इंसानों के नाम आमाल को उसके सामने पेश कर दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब इंसानों के नाम आमाल को उसके सामने पेश कर दिया जाएगा, उनके नाम आमाल का हिसाब होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी के हाथ में जहन्नम का सर्टिफिकेट देगा तो किसी के हाथ में जन्नत का सर्टिफिकेट देगा। ऐसे वक्त में जब जहन्नम जहन्नमियों को देखेगी तो वो जहन्नम मारे शिद्दत के और गुस्से की वजह से इस तरह गज़बनाक होंगे, ऐसा महसूस होगा कि जहन्नम फट जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है तकादु तमय्यज़ु मिनल गैज़, गज़ब की शिद्दत इतनी होगी, गुस्से की शिद्दत इतनी होगी कि ऐसा महसूस होगा कि जहन्नम फट जाएगी। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी आयत करीमा के दूसरे टुकड़े के अंदर बयान कर रहा है तकादु तमय्यज़ु मिनल गैज़ कुल्लमा उल्क़िय फ़ीहा फ़ौजुन सअलहुम ख़ज़नतुहा अलम यातिकुम नज़ीर। जब जहन्नमियों को जहन्नम के अंदर दाखिल किया जाएगा, जब जहन्नमियों को जहन्नम के हवाले किया जाएगा तो जहन्नम के दारोगा जहन्नमियों से सवाल करेगा, अहले जहन्नम से पूछेगा कि ऐ बदकार लोगों, ऐ गुनाहगारों, क्या तुम तक दुनिया के अंदर कोई डराने वाला नहीं आया था? क्या तुम्हें दुनिया के अंदर कोई दीन का इल्म देने वाला नहीं आया था? क्या तुम्हें दुनिया के अंदर कोई अज़ाब नार अज़ाब जहन्नम से डराने वाला नहीं आया था? अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि जब ऐसे इंसानों से सवाल किया जाएगा, जब ऐसे लोगों से पूछा जाएगा, ये इंसान जहन्नम के अंदर ये इकरार करेगा और कहेगा कालू बला कद जाना नज़ीर। ऐ दुनिया वाले लोगों, इस आयत करीमा के ऊपर गौर व फिक्र कर लो। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि वो जहन्नमी इंसान ये इकरार करेगा कालू बला कद जाना नज़ीर, क्यों नहीं, हमारे तरफ तो डराने वाला भी आया था, हमारे दरमियान में ऐसे आलिम दीन भी आए थे जिन लोगों ने नमाज की अहमियत को हमारे सामने उजागर किया था, हमारे दरमियान में ऐसे लोग भी दुनिया के अंदर आए थे जिन लोगों ने शिर्क की हवलनाकी से हमें और आपको रोशनास किया था, हमें दीन उलूम से रोशनास किया था, लेकिन हमने दुनिया के अंदर जुटला दिया था। वो इंसान खुद अपनी ज़बान से इकरार करेगा फ़कज़्ज़बना, हमने सुनने के बाद इनकार कर दिया था, वक़ुल्ना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै, और हमने सिर्फ इनकार ही नहीं किया था बल्कि हमने ये दावा भी दुनिया के अंदर किया था कि ये आलिम दीन जो इस दुनिया के अंदर आज डरा रहा है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के वारिस जो है, जो इस दुनिया के अंदर डरा रहे हैं, ये तो सिर्फ और सिर्फ अपनी दिल की बातें हमारे सामने बयान कर रहे हैं। वक़ुल्ना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी भी चीज़ को नाजिल ही नहीं किया है। हमने ये भी दावा कर दिया था, हमने सिर्फ झुठलाया नहीं था बल्कि हमने ये भी दावा कर दिया था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो किसी चीज़ को नाजिल ही नहीं किया है। मेरे अजीज साथियों, इस आयत करीमा के ऊपर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। आज हम इस दुनिया के अंदर मस्जिदों में मिंबर व मेहराब से जब आलिम दीन खुतबा जुमा पेश करते हैं, जलसे जुलूस से जब अहले इल्म हमारे सामने कुरान और हदीस के उसूलों को बयान करते हैं, हम और आप सुनते हैं, एक कान से सुनने के बाद दूसरे कान से निकाल इल्म दीन की अहमियत को समझने की कोशिश नहीं करता, इल्म दीन की फजीलत को समझने की कोशिश नहीं करता। मेरे अजीज साथियों, अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि वो इंसान ये दावा इस दुनिया के अंदर कर रहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी चीज़ को तो
नाजिल ही नहीं किया। आइए और एक आयत करीमा को देखते हैं, इसी आयत करीमा के बाद वाले आयत करीमा को। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है फकज़्ज़बना व कुलना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिन कबीर। अल्लाह रब्बुल आलमीन जहालत वाले इंसानों के अंदर, जहालत में जिंदगी गुजारने वाले लोगों की तरफ इशारा कर रहा है कि ये लोग, इन लोगों ने तो जो दीन की उलूम इन लोगों के दरमियान में वाज़े किया करते थे, इन लोगों को झुटलाया। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के उतारी हुई किताब को भी झुटलाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन के उतारी हुए कवानीन को भी झुटलाया, और ये भी ऐलान कर दिया कि ये इंसान जो हमें और आपको जन्नत और जहन्नम की तरफ इशारा करके डरा रहा है, जहन्नम के अजाब के बारे में हमें बता करके डरा रहा है, ये इंसान तो सबसे बड़ा इस दुनिया के अंदर गुमराह है। ये आदमी भटक चुका है, ये इंसान गुमराह हो चुका है। यानी वो इंसान झुठलाएगा भी और अल्लाह रब्बुल आलमीन के कवानीन का इनकार भी करेगा, और साथ ही साथ ऐसे इंसान को जो उसकी रहनुमा बन करके इस दुनिया के अंदर आया और उसे इस दुनिया के अंदर सही रास्ते के ऊपर गामज़न करने की कोशिश कर रहा है, ऐसे लोगों के बारे में वो आदमी कहेगा, वो जहन्नमी कहेगा कि ये इंसान इस दुनिया के अंदर सबसे बड़ा गुमराह है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके बाद वाले आयत करीमा के अंदर एक दूसरी चीज की तरफ इशारा कर रहा है, वक़ालू लौ कुन्ना नस्मअ औ नअक़िलु मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर। वो इंसान जब जहन्नम के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा, जब ऐसे आदमी को जहन्नम के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा, जहन्नम की आग के हवाले कर दिया जाएगा, तो ये इंसान कफ़े अफसोस मलना शुरू करेगा। वक़ालू लौ कुन्ना नस्मअ औ नअक़िलु मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर। वो इंसान कहेगा कि काश जो चीज़ें हमारे सामने बयान की जा रही थी, जो उसूलें हमारे सामने बयान की जा रही थी, काश हम उस उसूलों के ऊपर अमल कर लिया होते, काश हम उन उसूलों को सुन लेने के बाद उसके ऊपर तदब्बुर और तफक्कुर कर लिया होते, तो आज हम जहन्नमी लोगों में से ना होते। आज अगर हम इस दुनिया के अंदर कुरान और हदीस के उसूलों को सुनने के बाद अगर उसके ऊपर तदब्बुर और तफक्कुर कर लिया होते और उसके ऊपर अमल कर लिया होते, तो आज हम इस दुनिया के अंदर और आज हम जहन्नम के हवाले न किए जाते। मेरे अजीज साथियों, इसी बात को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक दूसरी आयत करीमा के अंदर बड़े हिसाब लफ्ज़ों में वाज़ेह किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, रुबमा यवद्दुल लज़ीना कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। क़यामत के दिन जब जहन्नमी इंसान को जहन्नम के हवाले कर दिया जाएगा, जब जहन्नम के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा, तो ये इंसान जहन्नम के अंदर दाखिल हो जाने के बाद कफ़े अफसोस मलना शुरू करेगा। वो इंसान कहेगा कि काश हमने दुनिया के अंदर रब कायनात के उसूलों को मान करके अपनी ज़िंदगी को गुजार लिया होता, काश हम इस दुनिया के अंदर रब कायनात के कवानीन के ऊपर अमल करके अपनी ज़िंदगी को गुजार लिया होता, काश हम दुनिया के अंदर मुसलमान बन करके अपनी ज़िंदगी को गुजार लिया होता। मेरे अजीज साथियों, इस आयत करीमा के ऊपर गौर व फिक्र करने की कोशिश करें। वो इंसान ये कह रहा है कि जो आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन के उसूलों को सुन लेने के बाद अगर उसके ऊपर अमल नहीं करता है, तो यही वो इंसान है जो जहन्नम के अंदर दाखिल हो जाने के बाद कफ़े अफसोस मलेगा, और वो इंसान अपने नफ्स को कोसना शुरू करेगा कि काश हम दुनिया के अंदर जो है इल्म दीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजार लिए होते, काश हम दुनिया के अंदर शरीयत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजार लिए होते। यानी ये वो आयत करीमा है जिन आयत करीमा से हमें ये मैसेज मिला। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये वाज़ेह कर रहा है कि वो इंसान खुद अपनी ज़बान से ये इकरार करेगा कि हमारे दरमियान में डराने वाला भी आया था, हमारे दरमियान में हमें कुरान और हदीस से रोशनास कराने वाले इंसान भी आए थे, लेकिन हमने उनकी बातों को ठुकराया था, हमने उनकी बातों को झुठलाया था। मेरे अजीज साथियों, ये इंसान उस वक्त करता है जब उसके पास इल्म दीन नहीं होता। तो मेरे अजीज साथियों, आइए अब मैं अपने तकरीर के अंदर आगे बढ़ता हूं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि हमें और आपको इल्म दीन क्यों हासिल करना चाहिए, इल्म दीन की ज़रूरत हमें और आपको क्यों है, और हम और आप अगर इल्म दीन को हासिल करेंगे तो इस दुनिया के अंदर हमें और आपको क्या फ़ायदा मिलने वाला है और आखिरत के अंदर हमें और आपको क्या फ़ायदा है। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान के ऊपर
दो तरह के हुकूक को फर्ज करार दिया है। हर आदमी के ऊपर दो तरह के हुकूक को फर्ज करार दिया है और उन दो तरह के हुकूक में से एक हक अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक है यानी हुकूकुल्लाह, और दूसरा हक जो है वो हुकूकुल इबाद है। ये दो हुकूक हर इंसान के ऊपर फर्ज लाजिम की हैसियत रखती है। तो मेरे अजीज साथियों, अगर किसी आदमी के अंदर इल्म दीन नहीं होगा तो वो आदमी अपने हुकूक को अदा नहीं कर सकता, ना ही रब्बे कायनात के हुकूक को अदा कर सकता है और ना ही हुकूकुल इबाद को अदा कर सकता। तो इसलिए हमें ज़रूरत है इल्म दीन की, ताकि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक को अदा कर सकें। आइए एक आयत करीमा के अंदर देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, वअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा के अंदर अपने हुकूक की तरफ इशारा कर रहा है कि ऐ दुनिया वाले लोगों, ऐ दुनिया वाले लोगों, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक ना बनाओ, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को साजी और पार्टनर ना बनाओ। तुम इस दुनिया के अंदर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करो, उसी के सामने सजदा करो, उसी को मुश्किल कुशा तसव्वुर करो, उसी को हाजत रवा तसव्वुर करो, वही अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारा रब है। मेरे अजीज साथियों, इसी के ऊपर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस के अंदर बयान करते हैं। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कहते हैं कि एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल करते हैं, ऐ मुआज़, क्या तुम जानते हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक एक आदमी के ऊपर क्या है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक इंसानों के ऊपर क्या है। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह और उसके रसूल ही ज़्यादा बेहतर जानते हैं। ऐ मेरे नबी, अल्लाह और उसके रसूल ही ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक इंसानों के ऊपर क्या है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, ऐ मुआज़, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक इंसानों के ऊपर ये है कि आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक न बनाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को साजी और पार्टनर न बनाए। मेरे अजीज साथियों, आज हम और आप इस दुनिया के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं। हम इस दुनिया के अंदर न जाने किस तरह से शिर्क के कामों में अपनी जिंदगी को गुजार रहे हैं। जब हम अपनी जिंदगियों का मुताला करते हैं, अपनी जिंदगी के ऊपर गौर फिक्र करते हैं, तो आज हमारी जिंदगी इस दुनिया के अंदर शिर्क की गिलाजत में कट रही है। अगर एक इंसान इस दुनिया के अंदर रब कायनात के साथ किसी को साजी और पार्टनर बनाता है, अगर कोई इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करता है, तो वो आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन के हक को अदा नहीं कर रहा है। वो इंसान हुकूकुल्लाह को फरामोश कर रहा है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस के अंदर बयान कर रहे हैं कि ऐ मुआज़, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक इंसानों के ऊपर ये है कि इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक न बनाए, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक और साजी न बनाए। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक इंसानों के ऊपर है। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहते हैं, ऐ मुआज़, अगर एक इंसान इस दुनिया के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक नहीं करता है, अगर एक आदमी इस दुनिया के अंदर शिर्क से अपने आप को बचा लेता है, तो इंसानों का हक अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे इंसान को जहन्नम की आग से बचा ले, ऐसे आदमी के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन अजाब को मुसल्लत न करे, ऐसे आदमी के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अजाब को नाजिल न करे। जिस आदमी ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक है एक इंसान के ऊपर। अगर हमारे अंदर इल्म दीन नहीं है तो हम और आप इस हुकूक को अदा नहीं कर सकते। हमारे अंदर अगर ये समझ नहीं है कि कौन सी चीज़ शिर्क है, कौन सा अमल शिर्क है, तो मेरे अजीज साथियों, हम और आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करने से नहीं बच सकते। तो वजह यह है
ہمیں اور آپ کو علم دین اس لیے سیکھنا چاہیے، علم دین کی ضرورت اس لیے ہے تاکہ ہم اللہ رب العالمین کے حق کو ادا کر سکیں، تاکہ ہم اور آپ اس دنیا کے اندر حقوق اللہ کو صحیح طور اور طریقے پر ادا کر سکیں۔ اس کے بعد حقوق العباد، یعنی بندوں کا حق ایک انسان کے اوپر کیا ہے، انسان کا حق دوسرے انسان کے اوپر کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے ایک آیت کریمہ کے اندر بڑے ہی صاف لفظوں میں واضح کیا کہ ایک آدمی کے اوپر دوسرے آدمی کا کیا حق ہے۔ اللہ رب العالمین ایک آیت کریمہ کے اندر واضح کر رہا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ جب ایک آدمی اللہ رب العالمین کے حقوق کو ادا کر لیتا ہے، جب ایک آدمی اس دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کے حقوق کو پورا کر لیتا ہے تو اس آدمی کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے کہ وہ انسان اس دنیا کے اندر حقوق العباد کو بھی ادا کرے، اور حقوق العباد میں سب سے پہلے نمبر پر والدین کا حق ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر اللہ رب العالمین نے ماں باپ کے حقوق کی طرف اشارہ کیا ہے۔ اے دنیا والے لوگوں، اگر تم اپنے ماں باپ کے حقوق کو ادا کرنا چاہتے ہو تو علم دین کو سیکھو، علم دین کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، اپنے سماج اور معاشرے کا اندازہ لگائیں، اپنے سماج کے اندر تائرانہ نظر دوڑائیں، کتنے ایسے انسان آپ کو اس دنیا کے اندر ملیں گے، کتنے ایسے بوڑھے قسم کے لوگ آپ کو ملیں گے جس انسان کی یہ شکایت آپ کو سننے کو ملے گی کہ میرا بیٹا میرے ساتھ صلہ رحمی نہیں کر رہا، میرا بیٹا میرے ساتھ احسان کا معاملہ نہیں کر رہا، میرا بیٹا میری خدمت نہیں کر رہا۔ میرے عزیز ساتھیوں، آخر یہ نوبت کیوں آتی ہے؟ آخر ایک انسان کو یہ وقت کیوں دیکھنا پڑتا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے اولاد کو علم دین سے دور رکھا ہے، وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے اولاد کو دینی تعلیم سے روشناس نہیں کرایا ہے، وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے اولاد کو شریعت کے علم سے ہم نے دور رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ایک انسان اپنے اولاد کو لے کر کے پریشان ہے، یہی وجہ ہے کہ ایک انسان اپنے بیٹے سے پریشان ہے، یہی وجہ ہے کہ ایک انسان اپنی بیٹی سے پریشان ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، علم دین اس لیے ہمیں اور آپ کو حاصل کرنا چاہیے تاکہ ہم اور آپ باپ کی کیا اہمیت ہے، ماں کی کیا اہمیت ہے، یہ سمجھنے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ دینی علوم کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ ہم اور آپ علم دین ہمارے لیے اس لیے ضروری ہے تاکہ ہم اور آپ اللہ رب العالمین نے جو والدین کے حقوق کی طرف اشارہ کیا ہے اور جو حقوق اللہ رب العالمین نے والدین کے لیے رکھے ہیں، اس حقوق کو سمجھیں اور اس دنیا کے اندر پورا کرنے کی کوشش کریں۔ تو اللہ رب العالمین نے جب والدین کے حقوق کی طرف اشارہ کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر واضح کیا کہ اگر ایک انسان اس دنیا کے اندر رب کائنات کے اصول کو سن لینے کے باوجود بھی اگر اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کا معاملہ نہیں کرتا، اگر ایک انسان اپنے والدین کے حقوق کو پورا نہیں کرتا تو اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کے اوپر جنت کو حرام کر دیتا ہے اور ایسے لوگوں کے لیے جو ہے جہنم کو تیار کر کے رکھا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر بیان کرتے ہیں ثلاثۃ قد حرم اللہ علیہم الجنہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے اندر بیان کرتے ہیں کہ تین طرح کے لوگ ایسے ہیں جن کے اوپر اللہ رب العالمین نے جنت کو حرام کر دیا ہے، یعنی یہ انسان کبھی جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا ہے، یہ آدمی کبھی جنت کے اندر جا ہی نہیں سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تین لوگوں میں سب سے پہلے نمبر پر والدین کے نافرمان کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ والعاق، جس آدمی نے اس دنیا کے اندر اپنے والدین کے ساتھ نافرمانی کی ہے، اگر ایک انسان نے اس دنیا کے اندر اپنے والدین کے حقوق کو ادا نہیں کیا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہی وہ انسان ہے جس کے اوپر اللہ رب العالمین نے جنت کو حرام قرار دے دیا ہے۔ یہ انسان کبھی جنت کے اندر داخل ہی نہیں ہو سکتا، یہ آدمی کبھی جنت کے اندر جا ہی نہیں سکتا جس نے اپنے والدین کے ساتھ نافرمانی کی ہے، جس نے اپنے والدین کے حقوق کو ادا نہیں کیا
تو یہ انسان ایسے آدمی کے اوپر اللہ رب العالمین نے جنت کو حرام قرار دے دیا۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہ چیزیں ہمیں اور آپ کو کہاں ملے گی؟ شریعت کے اندر ملے گی۔ جب ہم اور آپ علم دین کو حاصل کریں گے، اسی وقت ہم اور آپ اپنے والدین کے حقوق کو ادا کر سکتے ہیں۔ اور ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک حولناکی کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس انسان کا ناک خاک آلود ہو، تباہی ہو، بربادی ہو ایسے آدمی کے لیے جس آدمی کو اس دنیا کے اندر والدین میں سے، ماں باپ میں سے کوئی ایک ملا اور اس کی خدمت کر کے اگر اس نے اپنے آپ کو جنت کا مستحق نہیں بنا پایا، اگر اس انسان نے اس دنیا کے اندر اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کر کے، اپنے والدین کے ساتھ خدمت کر کے اگر اپنے آپ کو جنت کا مستحق نہ بنا سکا، تو یہی وہ انسان ہے جس کے لیے تباہی ہے، جس کے لیے بربادی ہے، اور یہی وہ انسان ہے جس کا ناک خاک آلود ہو، تباہی ہو، بربادی ہو ایسے آدمی کے لیے۔ یعنی اللہ رب العالمین نے اگر والدین کے حقوق کی طرف اشارہ کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق کو پورا نہ کرنے والے انسانوں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید کی طرف اشارہ کیا کہ ایسے لوگوں کے لیے تباہی ہے، ایسے لوگوں کے لیے بربادی ہے جو آدمی اس دنیا کے اندر اپنے والدین کے حقوق کو ادا نہیں کرتا۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ایک دوسرے آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر بھی والدین کی خدمت کی طرف اشارہ کر رہا ہے، کس طرح ایک انسان اس دنیا کے اندر اپنے والدین کی حسن سلوک کرے، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر واضح کر رہا ہے کہ اے انسان، جب تمہارے ماں باپ بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچ جائے، تمہارے ماں باپ میں سے کوئی ایک اگر بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچ جائے تو تم اپنے والدین کے سامنے اف تک کے لفظ کو استعمال نہ کرو۔ یعنی اللہ رب العالمین نے اس بات کی طرف بھی اشارہ کر دیا کہ ہمیں اور آپ کو والدین کے ساتھ کس طرح حسن سلوک کرنا چاہیے، والدین کے حقوق کو کس طرح ادا کرنا چاہیے۔ میرے عزیز ساتھیوں، اگر ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں تو بغیر علم دین کے نہیں سمجھ سکتے۔ میرے عزیز ساتھیوں، تو علم دین کی ضرورت اس لیے ہے تاکہ ہم اس دنیا کے اندر اپنے والدین کے حقوق کو ادا کر سکیں۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر یتیموں کے حقوق کی طرف بھی اشارہ کیا۔ آج ہم اور آپ اس دنیا کے اندر ہم نے کتنے ایسے انسانوں کو دیکھا جو لا علمی کی وجہ سے، جو جہالت کی وجہ سے اس دنیا کے اندر یتیموں کے مال کے اوپر ناجائز قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ اس آدمی کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کتنا بڑا جرم ہے، اس آدمی کو یہ معلوم ہی نہیں کہ اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے لیے کیا وعید سنا کر کے رکھا۔ اللہ رب العالمین نے اور اس کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے لیے کس طرح کی حولناکی کی طرف اشارہ کیا۔ جب ایک آدمی کو اس کا علم نہیں ہوتا، اسی وقت ایک انسان اس طرح کے جرم کو اس دنیا کے اندر کرنے لگتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے اور دنیا والے انسانوں کو یہ میسج دے رہا ہے کہ اے دنیا والے لوگوں، اگر تم اس دنیا کے اندر یتیموں کے مال کے اوپر ناجائز قبضہ کر رہے ہو، جہالت کی بنیاد پر اگر تم اس دنیا کے اندر یتیموں کی زمین کے اوپر ناجائز قبضہ کر رہے ہو، تو سنو، اللہ رب العالمین تمہارے لیے ایک حولناکی کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے کہ جو آدمی اس دنیا کے اندر یتیموں کے مال کو کھاتا ہے، جو آدمی اس دنیا کے اندر یتیموں کے مال کے اوپر ناجائز قبضہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا۔ ہم ایسے لوگوں کے لیے جہنم کو تیار کر کے رکھے ہیں، ہم ایسے لوگوں کو جہنم کے اندر داخل کرنے والے ہیں۔
تو اللہ رب العالمین نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ جو آدمی اس دنیا کے اندر یتیموں کے مال کے اوپر ناجائز قبضہ کرتے ہیں اور یتیموں کے اوپر ظلم کرتے ہیں تو گویا کہ وہ انسان اگر یتیموں کے مال کو کھا رہا ہے تو وہ آدمی اپنی پیٹ کے اندر جہنم کی آگ کو ڈال رہا ہے، آگ کو اپنے پیٹ کے اندر داخل کر رہا ہے، اور ہم نے ایسے لوگوں کے لیے جہنم کو تیار کر کے رکھا ہے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، ایک انسان جب اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں لا علمی کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے ایک آدمی اس طرح کی حولناکی سے روشناس نہیں ہو پاتا اور رب کائنات کی اصولوں سے روشناس نہیں ہو پاتا، جس کی وجہ سے ایک انسان اس طرح کے کاموں میں مرتکب ہو جاتا ہے۔ تو علم دین ہمیں اور آپ کو اس لیے حاصل کرنا چاہیے تاکہ ہم اور آپ اس دنیا کے اندر رب کائنات کے حقوق کو بھی ادا کر سکیں اور انسانوں کے حقوق کو بھی ادا کر سکیں۔ دوسرے نمبر پر ہمیں اور آپ کو علم دین اس لیے حاصل کرنا چاہیے کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کچھ چیزوں کو حرام قرار دیا ہے اور کچھ چیزوں کو حلال قرار دیا ہے۔ اب حلال اور حرام میں تمیز کرنے کے لیے علم دین کی سخت ضرورت پڑتی ہے، ورنہ ہم اور آپ آج اس دنیا کے اندر دیکھتے ہیں کتنے ایسے انسان ہیں جو اپنے نفس کے مطابق آج فیصلہ کرتے ہیں۔ جن چیزوں کو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا ہے آج ایک انسان اس چیز کو حلال کر بیٹھا ہے، جس چیز کو حلال قرار دیا اس چیز کو آج ایک انسان حرام کر بیٹھا ہے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، کئی اس طرح کی آیتیں آپ کو قرآن مجید کے اندر ملے گی جن آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے چیزوں کو حرام قرار دیا ہے۔ آئیے ایک آیت کریمہ کو دیکھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر ایمان والے لوگوں کو آگاہ کر رہا ہے، ایمان والے لوگوں کو خبردار کر رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام۔ اے لوگو، ہم نے تمہارے اوپر شراب کو حرام قرار دیا، ہم نے تمہارے اوپر نشہ آور چیزوں کو حرام قرار دیا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، آج ہم اس دنیا کے اندر کتنے ایسے انسانوں کو دیکھتے ہیں جن لوگوں تک یہ آیت کریمہ پہنچ جاتی ہے لیکن ایک انسان اس طرح کی آیتوں کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ انسان اس آیت کریمہ کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ وہ انسان اس دنیا کے اندر جہالت کی حالت میں اپنے زندگی کو گزار رہا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہی وجہ ہے کہ ایک انسان آج حرام کو حرام سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہی وجہ ہے کہ ایک انسان اس دنیا کے اندر حرام چیزوں کو بھی استعمال کر رہا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام۔ اے لوگو، ہم نے تمہارے اوپر نشہ آور چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، ہم نے تمہارے اوپر نشہ آور چیزوں کو نجس قرار دے دیا ہے۔ ایک انسان اس طرح کی آیتوں کو سن لینے کے باوجود بھی عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک آدمی اس آیت کریمہ کو سن لینے کے باوجود بھی عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جہالت کی بنیاد پر، ہٹ درمی کی بنیاد پر ایک آدمی اس طرح کی آیت کریمہ کو سن لینے کے باوجود بھی حرام کو حرام سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک انسان نماز بھی پڑھتا ہے، ایک آدمی اس دنیا کے اندر تہجد گزار بھی ہے لیکن نشہ آور چیزوں کو بھی استعمال کر رہا ہے، نشہ آور چیزوں کا عادی بن چکا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، اگر ہمارے پاس علم دین نہیں ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم اور آپ ان چیزوں سے آج بچ نہیں سکتے، ہم اور آپ حرام کو حرام سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کسی آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے سودی کاروبار کو حرام قرار دیا ہے۔ اگر کوئی انسان اس دنیا کے اندر سودی کاروبار کر رہا ہے تو اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو بھی قرآن مجید کے اندر پھٹکار لگایا ہے، ایسے لوگوں کے لیے بھی اللہ رب العالمین نے حولناکی کی طرف اشارہ کیا ہے۔ لیکن ایک انسان سن لینے کے باوجود بھی اس طرح کی آیتوں کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے کہ ایمان والے لوگوں، تم اللہ رب العالمین سے ڈرو، اے ایمان والے لوگوں تم اللہ رب العالمین سے ڈرو، اور کچھ پیسہ، کچھ روپیہ اگر سود
का बाकी रह गया हो तो तुम उसे छोड़ दो। फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहरबिन मिनल्लाहि व रसूलिही। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि अगर इस आयत करीमा को सुन लेने के बावजूद भी अगर तुमने अपने आप को सूदी कारोबार करने से नहीं रोका, अगर तुमने अपने आप को नाजायज़ तरीके से दूसरों के माल को हासिल करने से अपने आप को नहीं रोका, तो गोया कि तुमने अल्लाह और उसके रसूल की खिलाफ वर्जी कर दे। फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहरबिन मिनल्लाहि व रसूलिही। अल्लाह रब्बुल आलमीन और उसके रसूल ऐसे लोगों से जंग का ऐलान कर रहा है, और ये इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन से जंग का ऐलान कर रहा है। जो आदमी इस दुनिया के अंदर सूदी कारोबार करने वाला है, फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहरबिन मिनल्लाहि व रसूलिही। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि अगर एक इंसान इस तरह की आयतों को सुन लेने के बावजूद भी अगर अपने आप को इस गुनाह से नहीं बचाता, अगर एक आदमी इस आयत करीमा को सुन लेने के बावजूद भी इस जुर्म से अपने आप को नहीं रोकता, तो यही वो इंसान है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से जंग का ऐलान कर रहा है। यही वो आदमी है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से जंग का ऐलान कर रहा है। तो मेरे अजीज साथियों, हमें और आपको इल्म दीन इसलिए सीखना चाहिए ताकि हम और आप हलाल को हलाल समझे और हराम को हराम समझे। इसी कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरों के माल के ऊपर नाजायज कब्जा करने को भी हराम करार दिया और एक इंसान को रोका। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर एक दूसरी आयत करीमा के अंदर वाज़ेह कर रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा के अंदर बयान कर रहा है कि ईमान वालो, तुम दूसरों की माल को नाजायज तरीके से न खाओ, तुम दूसरों की माल को बातिल तरीके से न खाओ। मेरे अजीज साथियों, आज तो हम इस दुनिया के अंदर दूसरों की माल के ऊपर नाजायज कब्जा करके बैठे हैं। मेरे अजीज साथियों, वजह यह है कि हमारे पास इल्म दीन नहीं है। वजह यह है कि हमने और आपने इस दुनिया के अंदर जिहालत को गले से लगाया है। हमने और आपने इस दुनिया के अंदर दीनी उलूम को हासिल करने की कोशिश नहीं की है। यही वजह है कि हम और आप कुरानी तालीमात से दूर हैं। यही वजह है कि हम और आप अहादीस नबवी से दूर हैं। यानी जिन चीज़ों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें और आपको रोका है, जिन चीज़ों को हमारे और आपके ऊपर हराम करार दिया है, आज हम और आप वही उन्हीं कामों का इर्तिकाब कर रहे हैं। एक सबसे बड़ी वजह यह है, उन कामों के इर्तिकाब करने की सबसे बड़ी वजह यह है कि आज हम इस दुनिया के अंदर जिहालत की हालत में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं। हमने इस दुनिया के अंदर इल्म दीन को हासिल करने की कोशिश नहीं की। यही वजह है कि आज हम इस दुनिया के अंदर ज़लील ख़ार हैं और गुनाहों में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं। तो ये दूसरी चीज़ हो गई। हमें और आपको इल्म दीन इसलिए हासिल करना चाहिए ताकि हम और आप हलाल को हलाल समझें और हराम को हराम समझें। तीसरे नंबर पर हमें और आपको इल्म दीन इसलिए हासिल करना चाहिए ताकि हम और आप अपने मालिक हकीकी को पहचान सके, उस रब्बे कायनात को पहचान सके जिस रब्बे कायनात ने हमें इस दुनिया के अंदर पैदा किया है, और अपनी पैदाइश का मकसद भी समझ सके कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें इस दुनिया के अंदर क्यों पैदा किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें इस दुनिया के अंदर अदम से वजूद क्यों बख्शा, हमारी पैदाइश का मकसद क्या है, ताकि हम इस दुनिया के अंदर मकसद हयात को समझ सके, पैदाइश के मकसद को समझ सके। आगे एक आयत करीमा को देखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है और दुनिया वाले इंसानों को आगाह कर रहा है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा के अंदर बयान कर रहा है और दुनिया वाले इंसानों को ये मैसेज दे रहा है कि दुनिया वाले लोगों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें इस दुनिया के अंदर क्यों पैदा किया है, क्यों अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें इस दुनिया के अंदर अदम से वजूद बख्शा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने जिन्न और इंस को इसलिए पैदा किया कि वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करे, सिर्फ वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी में अपनी ज़िंदगी को गुजारे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक इंसान को इस दुनिया के अंदर इसलिए पैदा किया है, यानी एक इंसान को इल्म दीन
اس لیے حاصل کرنا چاہیے تاکہ وہ آدمی اپنی پیدائش کا مقصد سمجھ سکے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر کیوں پیدا کیا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، آج یہ بات کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آج ہم اس دنیا کے اندر اگر علم دین سے دور ہے تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج ہم نے اس دنیا کے اندر اس مقصد کو بھلا دیا کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اس دنیا کے اندر کیوں پیدا کیا ہے، ہماری زندگی کا مقصد کیوں ہے، کیوں اللہ رب العالمین نے ہمیں اس دنیا کے اندر پیدا کیا ہے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، تیسرے نمبر پر ہمیں اور آپ کو علم دین اس لیے حاصل کرنا چاہیے تاکہ ہم اور آپ پیدائش کا مقصد سمجھ سکیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے۔ چوتھے نمبر پر ہمیں اور آپ کو علم دین اس لیے حاصل کرنا چاہیے تاکہ ہم اور آپ اپنے گھر کے ماحول کو خوشگوار بنا سکیں، ہم اور آپ اپنے گھر کے ماحول کو دینی ماحول میں ڈھال سکیں، ہم اپنے گھر کو اسلامی تعلیمات سے روشناس کر سکیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، آج ہماری گھروں کے اندر کس طرح کے فتنے نہیں ہیں، آج ہماری گھروں کے اندر شرک کا فتنہ ہے، آج ہماری گھروں کے اندر ارتداد کا فتنہ ہے، آج ہماری گھروں کے اندر حرام خوری کا فتنہ ہے، آج ہماری گھروں کے اندر سود خوری کا فتنہ، تمام کے تمام فتنے آج ہماری گھروں کے اندر ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، اگر وجہ بیان کیا جائے تو صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ ہم نے دینی علوم کو، دینی علم کی فضیلت کو نہیں سمجھا، ہم نے اور آپ نے اپنے آپ کو دینی علوم سے دور رکھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہمارا گھرانہ اس دنیا کے اندر گناہوں کے دلدل میں پھنس کر کے اپنی زندگی کو گزار رہا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، سب سے پہلے نمبر پر ہم اس دنیا کے اندر علم دین اس لیے حاصل کریں تاکہ ہم اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا سکیں، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا سکیں۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے اور دنیا والے لوگوں کو یہ میسج دے رہا ہے کہ اے دنیا والے لوگوں، اے ایمان والو، سب سے پہلے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، سب سے پہلے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے دور کر لو۔ میرے عزیز ساتھیوں، ہم اور آپ کیسے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکتے ہیں؟ اس طرح بچا سکتے ہیں کہ ہم اس دنیا کے اندر علم کو حاصل کریں، دینی علوم سے روشناس ہو جائیں اور اللہ رب العالمین کی عبادت میں اپنی زندگی کو گزارنا شروع کر دیں، اللہ رب العالمین کے اصولوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا شروع کر دیں۔ یہی طریقہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لی جائیں۔ اب اللہ رب العالمین دوسرے ٹکڑے کے اندر دوسری بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ ایمان والو، جب تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے جاؤ، اب تمہارے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ تم اپنے گھر والوں کو، اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچا لے جاؤ، اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے دور کر لے جاؤ۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مفسرین بیان کرتے ہیں کہ ایک انسان اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے اس طرح بچا سکتا ہے کہ اسے دینی علوم سے روشناس کرائے، اسے شریعت کے علوم سے روشناس کرائے، علم دین سکھائے۔ علم دین سکھا کر کے ایک انسان اپنے اولاد کو جہنم کی آگ سے بچا لے جائے۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہی وجہ ہے کہ آج ہم نے اس دنیا کے اندر جب اپنے آپ کو دینی علوم سے دور رکھا، ہم نے اپنے اولاد کو مسجد و مدارس سے دور رکھا، تو آج ہماری گھروں کے اندر ارتداد کے فتنے نے جنم لے لیا۔ آج ہماری گھر کی مائیں اور بہنیں ارتداد کے فتنے کے شکار ہو رہی ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے اولاد کو دینی تعلیم سے دور رکھا ہے، ہم نے اور آپ نے اپنے ماؤں اور بہنوں کو دینی تعلیم سے دور رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ارتداد کے فتنے نے جنم لیا اور ہماری مائیں اور بہنیں آج ارتداد کے فتنے کے شکار ہو رہی ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، تو ہمیں اور آپ کو علم دین اس لیے حاصل کرنا چاہیے، علم دین اپنے اولاد کو اس لیے سکھانا چاہیے تاکہ ہم اپنے گھر کے ماحول کو خوشگوار بنا سکیں، اپنے اولاد کو شرک سے بچا سکیں، اپنے اولاد کو ارتداد کے فتنے سے روک سکیں، اپنے اولاد کو گناہ کے کاموں سے بچا سکیں۔
ہمیں اور آپ کو علم دین اس لیے حاصل کرنا چاہیے تاکہ اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچا لے جائے اور اپنے اولاد کو بھی جہنم کی آگ سے بچا لے جائے۔ اور ایک بات میں بتا کر کے اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں، ہمیں اور آپ کو علم دین کیوں حاصل کرنا چاہیے، اور الگ سے میں اس لیے کہہ رہا ہوں، آج ہمارے سماج کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ اگر کسی کے بھی گھرانے میں کوئی انسان اگر انتقال کر جاتا ہے، کوئی آدمی اگر مر جاتا ہے، اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے، تو وہ گھر والے صرف یہی تصور کرتے ہیں، یہی سوچتے ہیں کہ جنازے کی نماز پڑھانے کی ذمہ داری صرف اور صرف عالموں کے اوپر ہے، جنازے کی نماز پڑھانے کی ذمہ داری مسجد کے امام کے اوپر ہے۔ میرے عزیز ساتھیو، علم دین ہمیں اور آپ کو اس لیے حاصل کرنا چاہیے تاکہ ایک انسان اپنے اولاد کو علم دین اس لیے سکھائے اور خود علم دین اس لیے حاصل کر سکے تاکہ وہ انسان یہ سمجھے کہ جب میں اس دنیا کو چھوڑ کر کے جاؤں گا تو یہ اولاد کم سے کم میری جنازے کی نماز پڑھا سکے۔ میرے عزیز ساتھیو، کسی اہل علم نے کہا ہے کہ اگر اس کا اولاد اس کی جنازے کی نماز اگر پڑھاتا ہے تو جو کیفیت اس کے اولاد کے اندر آ سکتی ہے وہ کسی عالم کے اندر نہیں آ سکتی۔ میرے عزیز ساتھیو، تو ہمیں اور آپ کو علم دین اس لیے حاصل کرنا چاہیے، اپنے اولاد کو تعلیم اس لیے دینا چاہیے تاکہ وہ اولاد ہماری جنازے کی نماز پڑھا سکے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر واضح کیا کہ جب ایک انسان اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے، جب ایک آدمی مر جاتا ہے تو اس انسان کے لیے 3 دروازے کھلے رہتے ہیں، جن دروازے سے اس انسان کے لیے نیکیاں پہنچتی رہتی ہیں، جن میں سے ایک دروازہ نیک صالح اولاد ہے۔ ہمیں اور آپ کو اپنے اولاد کو دینی تعلیم اس لیے دینا چاہیے تاکہ ہمارے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد وہ اولاد ہمارے لیے دعا کرے، وہ اولاد ہمارے لیے اس دنیا کے اندر مغفرت کی دعا کرے، وہ اولاد جس کو ہم نے اس دنیا کے اندر دینی تعلیم سے روشناس کیا، وہ اولاد جس کو ہم نے اس دنیا کے اندر حافظ بنایا، وہ اولاد جس کو ہم نے اس دنیا کے اندر عالم بنایا، فاضل بنایا، وہ اولاد جب اس دنیا کے اندر نیکیاں کرے گا، وہ اولاد، وہ نیک صالح اولاد جب اپنے ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کرے گا تو اللہ رب العالمین ایسے اولاد کی دعا کو اس باپ کے حق میں قبول کرے گا۔ تو میرے عزیز ساتھیو، ہمیں اور آپ کو اپنے اولاد کو دینی تعلیم اس لیے دینا چاہیے اور خود بھی اس لیے حاصل کرنا چاہیے تاکہ وہ اولاد ہماری جنازے کی نماز پڑھا سکے، تاکہ آپ، ہم اور آپ خود اپنے ماں باپ کے جنازے کی نماز پڑھا سکے۔ میرے عزیز ساتھیو، اس لیے ہمیں اور آپ کو علم دین حاصل کرنے کی